अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तालीमुल कुरान कोर्स में आप सबको खुश आमदीद है। अहलन व सहलन मरहबा। आज का हमारा लेसन है सूरह अन-निसा आयत 11 टू 14। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा इल्मिन ला यंफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअु व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दावतिन ला युस्तजाबु लहा, आमीन या रब्बल आलमीन। आयत देखिए, आयत नंबर है 11। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला तुम्हारी औलाद के बारे में तुमको हुक्म देता है कि मर्द का हिस्सा 2 औरतों के बराबर है, और अगर सिर्फ औरतें ही हों, 2 या 2 से ज़्यादा, तो मरने वाले ने जो कुछ छोड़ा हो उन्हें उसका 2/3 हिस्सा मिलेगा, और अगर सिर्फ एक औरत है तो उसे तरके का आधा हिस्सा मिलेगा, और मरने वाले के माँ बाप में से हर एक को तरके का छठा हिस्सा मिलेगा, बशर्ते कि मरने वाले की कोई औलाद हो। और अगर उसकी औलाद ना हो और उसके माँ बाप ही उसके वारिस हों, तो उसकी माँ तिहाई हिस्से की हकदार है। हाँ, अगर उसके कई भाई हों तो उसकी माँ को छठा हिस्सा मिलेगा। छठा हिस्सा दिया जाएगा उस वसीयत पर अमल करने के बाद होगी जो मरने वाले ने की हो, या अगर उसके जिम्मे कोई कर्ज है तो उसकी अदायगी के बाद। तुम्हें इस बात का ठीक ठीक इल्म नहीं कि तुम्हारे बाप बेटों में से कौन फायदा पहुंचाने के लिहाज से तुमसे ज्यादा करीब है। ये तो अल्लाह ताला के मुकर्रर किए हुए हिस्से हैं। यकीन रखो, अल्लाह ताला इल्म का इल्म का भी मालिक है और हिकमत का भी मालिक है। अल्लाह सुब्हान ताला ने इस जगह पर औलाद से रिलेटेड मीरास के अहकाम बताए हैं, और इस आयत में सबसे पहले औलाद के हिस्सों का जिक्र किया गया है, और इसमें ये बयान किया गया है कि हर लड़के का हिस्सा लड़की से 2 गुना होगा। ये इसलिए कि इस्लाम ने माशी जिम्मेदारियों का बोझ मर्द पर डाला है और औरत को इससे दूर रखा है। और जब मर्द कमाने के काबिल नहीं रहता, मसलन बाप दादा वगैरह, तो उसका हिस्सा औरत यानी माँ दादी वगैरह के बराबर होता है। अगर औलाद में सिर्फ लड़कियां हों, फिर अगर एक लड़की हो तो उसे आधा तरका मिलेगा और बाप को छठा हिस्सा और माँ को छठा हिस्सा मिलेगा। और लड़कियां अगर 2 हों या 2 से ज्यादा हों तो उन्हें कुल माल की 2/3 हिस्सा मिलेगा, और बाप को दूसरा छठा हिस्सा आसिब होने की हैसियत से मिलेगा। तो इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मीरास के अहकामात को जिक्र किया है। आयत नंबर 11 और 12, इन दोनों आयतों में अल्लाह तबारक ताला ने मीरास के अहकामात का जिक्र फरमाया है। मीरास की तकसीम के बारे में अहकामात नाजिल होने से पहले मुसलमानों पर वसीयतें फ़र्ज की गई थी, और वो अपनी मौत से पहले अपने वालिदैन और दूसरे अक़रबा के मुतालिक वसीयत कर जाए और उन्हें मैयत की जायदाद से कितना कितना हिस्सा दिया जाए, इसके बारे में आयत में सूरह बकरा की आयत नंबर 180 टू 182 तक की अल्लाह तबारक ताला ने अहकामात नाजिल फरमाए थे। फिर जब अल्लाह तबारक ताला ने सूरह निसा में खुद ही वालिदैन और अक़रबा के हिस्से मुकर्रर फरमा दिए, जिसे इल्मुल फ़राइज़ या इल्मुल मीरास और इस्तिलाह में ज़विल फ़ुरूज़ या ज़विल फ़राइज़ कहते हैं, तो इन आयात मीरास की रूह से वसीयत की फ़र्जियत ख़त्म हो गई। दीगर वसीयत की फ़र्जियत का हुक्म मनसूख हो गया, यानी सूरह निसा की इस आयत के नुज़ूल के बाद सूरह बकरा की आयत 180 और 181 182 के जो अहकामात थे वसीयत के, वो सब क्या हो गए, अब मनसूख हो गए। वारिसों के हक में कोई वसीयत नहीं की जा सकती है। हाँ, अगर किसी को वसीयत करना ही है तो अपनी प्रॉपर्टी में से वो खुद उस सारी प्रॉपर्टी में से सिर्फ और सिर्फ 1/3 की वसीयत कर सकता है, या 1/3 की वसीयत कर सकता है। इस्लाम जो तालीम हमें देता है, उसमें मुसलमानों से मुतालबा होता है कि वो अपनी ख्वाहिशातें, अपनी मर्जी, अपनी चाहत और अपने
तमाम जो ख्वाहिशात हैं उन सब को छोड़ छाड़ कर वो सरेंडर कर दें और अपना सर अल्लाह तबारक ताला के हुक्म के आगे झुका दें। ये है मुस्लिम के माने कि खुद को अल्लाह ताला के आगे सरेंडर कर देना, झुका देना। हमारी ज़िंदगी में हमारी मर्ज़ी नहीं चलेगी, सिर्फ़ और सिर्फ़ हमारे रब की मर्ज़ी और अल्लाह ताला का हुक्म चलेगा, अल्लाह ताला के अहकामात नाफ़िज़ होंगे। यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला ने मीरास के बारे में अहकामात दिए हैं और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला तुमको वसीयत करता है, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम, यानी अल्लाह ताला तुम्हारी औलाद के बारे में तुम्हें वसीयत करता है। तो यूसीकुम वसी से है, वाव स्वाद या से है। इसके माने होते हैं किसी को ताकीद के साथ हुक्म देना, यानी ताकीद करके उसके ज़िम्मे कोई पाबंदी लगा देना। तो यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला ने हमारे ऊपर पाबंदी लगाई है और वो भी क्या है, ताक़ीदन, ताक़ीद करके। औलाद के बारे में, यानी माल हमारा है, औलाद हमारी है। बज़ाहिर इंसान ये सोचता है कि मैंने कमाया है और मेरा माल है और औलाद भी मेरी है, लेकिन ये सब कुछ दिया हुआ अल्लाह तबारक ताला का है। तो लिहाज़ा अल्लाह ताला तुमको वसीयत कर रहा है, तुम्हारे मालों के बारे में, तुम्हारी औलादों के बारे में। तो विरासत, एक चीज़ होती है विरासत और दूसरी चीज़ होती है वसीयत और तीसरी चीज़ होती है हिबा। वसीयत कहते हैं ताकीदी हुक्म को, जिसके माने होते हैं किसी वाक़ये के पेश आने से पहले उसके बारे में नसीहत करना, ताकीदी हुक्म देना। विरासत, विरासत या तरका यानी जो मरने के बाद तक़सीम होता है और ये ज़िंदगी में तक़सीम नहीं होता, इसको विरासत कहते हैं। हिबा, हिबा ज़िंदगी में कोई भी किसी को कोई तोहफ़ा देता है या माल या सामान, तो ये हिबा होता है, इसको उर्दू में तोहफ़ा कहते हैं। तो हिबा ज़िंदगी में जिसको जितना चाहे दे सकता है, लेकिन इसमें भी हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से जो तालीमात मिलती है, मसलन जैसे एक मशहूर वाक़या हिबा से रिलेटेड कि हिबा के बारे में आता है। एक सहाबिया के जो शौहर थे अपने बेटे को कुछ ग़ुलाम या घोड़े तोहफ़े में उन्होंने दिए। तो इस बात पर वो मुतमईन ना हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं और कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे शौहर ने मेरे फला-फला बेटे को ये तोहफ़े तोहफ़े दिए हैं। तो क्या ये सही है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या उन्होंने सभी को दिए हैं? सभी औलादों को दिए हैं? तो उस खातून ने कहा नहीं, सिर्फ़ एक ही बच्चे को दिए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं ज़ुल्म पर गवाह नहीं बनता। यानी ये अदल नहीं है, उन्हें सब बेटों को वो गिफ्ट या तोहफ़ा देना चाहिए था। तो इससे हमें ये भी मालूम होता है कि हिबा भी अगर दें तो वो भी क्या है, अदल के साथ, यानी सभी औलादों को देना है और बराबर से देना है। किसी को ज़्यादा और किसी को नहीं देना या कम देना, तो ये चीज़ पसंद नहीं है। दूसरी अहम बात कि लोग अपनी औलाद को जब कि वो अगर नाफ़रमानी करती है, प्रॉपर्टी से बेदखल कर देते हैं। यानी जैसे मसलन मिसाल के तौर पे बच्चा है या औलाद है या बेटा है या बेटी, उसने अपनी पसंद से कहीं और शादी कर ली या कोई नाफरमानी की या कोई भी ज़ाती की औलादों ने, तो वालिदैन बच्चों को अपनी प्रॉपर्टी से बेदखल कर देते हैं। तो किसी भी हाल में औलाद जायदाद से बेदखल नहीं हो सकती है, सिवाय इसके कि अल्लाह ना करे कि औलाद मुर्तिद हो जाए या कोई वारिस वारिस का कातिल हो जाए, तो जायदाद से बेदखल हो जाएगा। मसलन बेटे ने बाप या बाप ने बेटे को कत्ल किया, तो वो बेदखल होगा। ये अल्लाह ताला के मुकर्रर किए हुए हिस्से हैं। अल्लाह तबारक ताला की वसीयत की हुई बात है, तो लिहाज़ा इस पर अमल करना भी ज़रूरी है। बाज़ औक़ात बेटे को हिस्से तो दे दिए जाते हैं या बेटे खुद जायदाद पर काबिज़ हो जाते हैं और बेटियाँ महरूम कर दी जाती हैं। और बेटियाँ बेचारी इस बिना पर कि हमसे कहीं मायका ना छूट जाए, माँ-बाप के बाद अब हमारा है ही कौन? अब भाई ही तो हैं। तो अब अगर भाइयों से हम विरासत का हक़ माँगेंगे, तो हमारे भाई नाराज़ हो जाएँगे, हमारा मायका छूट जाएगा। बस इसी डर से बेचारी बेटियाँ अपना हिस्सा नहीं माँगती हैं। तो 80% हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। बाज़ औक़ात वालिदैन बेटों से इतना मोहब्बत करते हैं, इतनी ज़्यादा उनको मोहब्बत करते हैं कि बेटियों को कमतर समझते हैं और बेटियों से मोहब्बत में कमी करते हैं। तो
اکثر والدین کہتے ہیں کہ اپنی بیٹیوں سے کہ ہم نے تم کو جو کچھ دینا تھا وہ سب کچھ دے دیا، تمہاری شادی پہ خرچ کر دیا، بس اب سب ختم، اب جائیداد میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ نے جو شادی پر دیا، خرچ کیا، تو وہ تو کیا ہے، وہ ہبہ تھا، وہ تو تحفے تحائف تھے۔ آپ سے کسی نے تقاضا تو نہیں کیا تھا نا، آپ والدین تھے، آپ کی تو ذمہ داری یہ بھی یہی ہے۔ اور آپ دیکھیے بعض والدین اپنے بچوں میں سب کی شادی کرتے ہیں، بیٹا ہو یا بیٹی سب کی شادیاں کرتے ہیں۔ تو پھر یہ کون سی بات ہے کہ اگر بیٹی کی شادی کر دی، ان کو تھوڑے تحفے تحائف دے دیے تو ان کے پراپرٹی میں حصہ ختم؟ تو ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ تو جو جائیداد ہے وہ وارثوں میں برابر سے تقسیم ہوتی ہے، یعنی اللہ تبارک نے جو حصے مقرر کیے ہیں اسی حساب سے سب کے لیے برابر حصے مقرر ہیں، اسی حساب سے وہ تقسیم ہوتی ہے جو اللہ نے حصے مقرر کیے ہیں۔ بیٹیوں کو آپ یہ کہہ کر بے دخل نہیں کر سکتے کہ آپ کی شادی میں خرچ کیا کر دیا ہے، اب تمہارے لیے کچھ بھی نہیں ہے، نہیں، بلکہ جو اللہ تعالیٰ نے حصے مقرر کیے ہیں آپ کو اسی سے طرح سے دینا ہے۔ بعض اوقات ہمارے معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ اکثر جو بچے والدین کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں، مثلا کوئی بیٹی ہے جو اپنی ماں کی خدمت کر رہی تھی، یا کوئی بیٹا ہے یا بہو تھی جو اپنی والدہ کی خدمت کر رہی تھی، اب آخر میں ایسا ہوتا ہے کہ ماں کے ہاتھ میں سونے کی چوڑیاں تھیں، تو کہتے ہیں کہ چلو انتقال ہو گیا، چوڑیاں اتار کر رکھ لو، کہتے ہیں کہ جی ان چوڑیوں پر تو میرا ہی حق ہے، کیونکہ نا ان کی خدمت ساری کی ساری میں نے کی تھی۔ تو کیا آپ چوڑیوں کے لیے خدمت کر رہی تھی؟ مطلب ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ ایک چھلا، ایک انگوٹھی، ایک چھوٹی سی چین، یہاں تک کہ جسم سے اترنے والے جو لباس ہیں یا کپڑے ہیں یا کوئی بھی سامان ہے، کوئی بھی چیز ہے، آپ جو بھی انسان فوت ہو گیا ہے اس کا چھوڑا ہوا مال اس کا ترکہ ہو گیا ہے، اب یہ تمام ترکہ وارثوں میں عدل کے ساتھ تقسیم ہوگا۔ اس کو کوئی ایک شخص ایسے نہیں رکھ سکتا بنا تقسیم کیے ہوئے۔ تو آپ دیکھیں کہ اس انگوٹھی یا چوڑیوں پر دعویٰ نہیں کر سکتی ہیں کہ میں نے خدمت کی تھی تو چلو میری ہو گئی، نہیں، اب تو کیا ہے تمام وارثوں میں برابر سے تقسیم ہوگی۔ اور اس بات کی اہمیت کا اندازہ اس واقعے سے بھی لگائیے کہ کسی شخص کا انتقال ہوا اور وہاں کوئی بزرگ موجود تھے، چراغ جل رہا تھا، بزرگ نے چراغ کو بجھا دیا۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے چراغ کو کیوں بجھا دیا؟ تو انہوں نے اپنے پاس سے پیسے دے کر تیل منگوایا، پھر چراغ جلوایا۔ بزرگ کہتے ہیں کہ اب یہ چراغ وارثوں کی ملکیت ہے اور وارثوں کی اجازت کے بغیر اب یہ چراغ بھی نہیں جلا سکتے۔ ہر چیز اب وارثوں کی ملکیت ہے، ہر چیز عدل اور انصاف سے تقسیم کی جائے گی۔ تو اتنی زیادہ لوگ محتاط رہتے تھے جو وارثوں کے جو حصوں کے بارے میں۔ مفسرین کہتے ہیں کہ اگر میت کی ایک چادر ہی کیوں نہ ہو اور اس کے 4 وارث ہیں تو اس چادر کے 4 حصے کیے جائیں گے۔ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علم الفرائض اور قرآن خود سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ، اس لیے کہ میں وفات پانے والا ہوں۔ ترمذی کی حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علم 3 ہے اور ان کے سوا جو کچھ ہے وہ فضل ہے، آیات محکمات کا علم، سنت قائمہ اور انصاف کے ساتھ ورثہ کی تقسیم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی شخص وصیت کرنا چاہے تو اسے 2 راتیں بھی اس حال میں نہیں گزارنا چاہیے کہ وصیت اس کے پاس لکھی ہوئی موجود نہ ہو۔ یہ مسلم کی حدیث ہے۔ اور وصیت اگر انسان کر سکتا ہے تو اپنے پوری جائیداد کی وصیت نہیں کر سکتا ہے، صرف اور صرف 1/3 یعنی 1/3 مال کی وصیت وہ کر سکتا ہے، 1/3، اور اس سے بھی کم کی کر سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع کے دوران فرمایا، اللہ عز و جل نے ہر صاحب حق کا حق مقرر کر دیا، لہٰذا اب وارثوں کے حق میں وصیت جائز نہیں ہے۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے۔ تو وارثوں کے حق میں وصیت کرنا اب جائز نہیں ہے۔ اسی طرح وصیت کی آخری حد 1/3 مال سے زیادہ نہیں ہے۔ سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ فرماتے، سعد بن ابی وقاص کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہوں گے نا، یہ جنگ احد میں دشمنوں پر تیر اس طرح چلا رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری ماں باپ تجھ پر قربان اے سعد۔ تو یہ فرماتے ہیں کہ میں مکہ میں بیمار ہوا اور مرنے کے قریب ہو گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کو تشریف لائے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس مال بہت ہے اور ایک بیٹی کے سوا میراث کا کوئی وارث نہیں ہے۔
تو کیا میں اپنا مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں۔ پھر میں نے کہا 2/3 دے دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں۔ پھر میں نے کہا نصف دے دوں یعنی آدھا دے دوں؟ فرمایا نہیں۔ پھر میں نے پوچھا 1/3 دے دوں؟ فرمایا 1/3 دے سکتے ہو اور یہ بھی بہت ہے۔ پھر فرمایا اگر تم اپنی اولاد کو مالدار چھوڑ جاؤ تو یہ اس سے بہتر ہے کہ تم انہیں محتاج چھوڑ جاؤ اور وہ لوگوں سے مانگتے پھریں۔ بے شک جو مال تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو گے تمہیں اس کا اجر ملے گا، حتیٰ کہ نوالا جو تم اپنی بیوی کے منہ میں ڈالو گے۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کاش لوگ 1/3 سے کم کر کے 1/4 کی وصیت کریں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 1/3 بھی بہت ہے۔ یہ مسلم کی حدیث ہے۔ قاتل مقتول کا وارث نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قاتل مقتول کا وارث نہیں ہو سکتا ہے۔ ترمذی کی حدیث ہے۔ کافر مسلمان کا اور مسلمان کافر کا وارث نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کافر یا مرتد مسلمان کا اور مسلمان کافر یا مرتد کا وارث نہیں ہو سکتا ہے۔ بخاری کی حدیث ہے۔ تو اس حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ اگر انسان کو وصیت کرنی بھی ہے تو وہ اپنے 1/3 مال سے زیادہ کی وصیت نہیں کر سکتا ہے۔ 2 پابندیاں لگائی گئی ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ اپنے مال کی 1/3 سے زیادہ کی وصیت نہیں کر سکتا ہے۔ دوسری پابندی یہ ہے کہ وصیت ذوی الفروض کے لیے نہیں کی جا سکتی، یعنی جن کے حصے اللہ نے مقرر کیے ہیں ان کے لیے وصیت نہیں کر سکتے ہیں، مثلاً بیٹا یا بیٹی کے لیے یا الگ سے کوئی وصیت نہیں کر سکتے ہیں۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ انسان زندگی بھر نیک کام کرتا ہے لیکن آخری وقت میں غلط وصیت کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بنا لیتے ہیں۔ اللہ نہ کرے کہ کوئی بھی ایسا کام کہ ہم سے سرزد ہو جائے کہ جس کی وجہ سے ہمارے سارے کام عقارت ہو جائے۔ اللہ تبارک تعالی ہم سے آخری وقت تک کی بہترین اور حق کے کام لیتا رہے۔ جس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کی آیتیں نازل فرمائی اس وقت عرب کے معاشرے میں رواج تھا کہ اسلام کا قانون نازل ہونے سے پہلے عرب میں وراثت کے 3 طریقے رائج تھے۔ ایک جو طریقہ تھا وہ وعدے کا تھا کہ ایک دوسرے سے لوگ وعدہ کرتے تھے کہ ایک دوسرے سے وعدہ کرتے تھے تو کہتے تھے کہ میری جان تیری جان، میرا خون تیرا خون، اور میں تیرا وارث اور تو میرا وارث۔ اس طریقے سے وعدے معاہدے کر کے لوگ غیروں کو اپنا وارث بنا لیتے تھے۔ دوسری یہ رسم رائج تھی کہ متبنہ کی رسم، کہ کسی بھی غیر بچے کو اڈاپٹ کر لیتے تھے اور کہتے تھے اور کہ یہ میرا بچہ ہے، جیسے مثلا مثال کے طور پہ منہ بولا بیٹا، اور اس طرح سے جو ہے کسی بھی بچے کو صرف بیٹا کہہ دینے سے ساری کی ساری پراپرٹی اس کے نام ہو جاتی تھی، سارا میراث اس کو دے دیا جاتا تھا۔ پھر تیسرا رسم یہ رائج تھی کہ وراثت ان لوگوں کو ملتی تھی جو بڑے ہوتے تھے، وہ لڑ سکتے تھے، یعنی کہ گھر کا جو بڑا بیٹا جو طاقتور ہوتا تھا یا بہت زیادہ لڑاکو ہوتا تھا تو وہ خود ساری کی ساری پراپرٹی پر قابض ہو جاتا تھا، باقی سارے کمزوروں کا جو حقدار ہیں ان کے وہ حصے دبا دیتا تھا، تو باقی سارے چھوٹے بھائی بہن وراثت سے محروم رہتے تھے۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے ان تمام طریقوں کو چھوڑ کر ایسا بہترین طریقہ ہمیں دیا ہے کہ کسی کے ساتھ بھی ناانصافی نہ ہو۔ یوصیکم اللہ فی اولادکم، اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد کے بارے میں تمہیں وصیت کرتا ہے، یعنی اے والدین کے گروہ تمہاری اولاد تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے تمہیں وصیت کی ہے تاکہ تم ان کے دینی اور دنیاوی مسائل کی دیکھ بھال کرو۔ تو اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ سیدنا جابر رضی تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی تعالیٰ عنہ قبیلہ بنو سلمہ تک پیدل چل رہے تھے اور پیدل چل کر میری عیادت کے لیے تشریف لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا کہ مجھے پر بے ہوشی طاری ہے، اس لیے آپ نے پانی منگوایا اور وضو کر کے اس پانی کا مجھ پر چھڑکاؤ کیا، میں ہوش میں آ گیا۔ پھر میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا کیا حکم ہے؟ اپنا مال کا میں اپنے مال کا کیا کروں؟ اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں وصیت دیتا ہے، حکم دیتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر 4577۔ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ،
مرد کے لیے 2 عورتوں کے برابر حصے ہیں۔ وراثت کی تقسیم اس اصول کے مطابق ہوگی کہ ایک لڑکے کا حصہ 2 لڑکیوں کے برابر ہے۔ حصوں میں یہ فرق ذمہ داریوں کے اعتبار سے ہے۔ اکثر خواتین کو یہ اعتراضات ہوتا ہے کہ مرد کا ڈبل حصہ کیوں اور عورت کا آدھا حصہ کیوں؟ تو اس میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی بہت ساری حکمتیں ہیں۔ آپ دیکھیے، مرد کے اوپر اللہ تبارک تعالیٰ نے تمام ذمہ داریاں ڈالی ہیں، لیکن عورتوں پر ایسی کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی۔ مثلاً آپ دیکھیں کہ مرد پر معاشی ذمہ داری کا بوجھ ہے، جبکہ عورت پر اسلام معاشی ذمہ داری کا بوجھ نہیں ڈالتا ہے۔ اور پھر مرد دراصل کیا ہے؟ مرد عورت کے ساتھ نکاح کرتا ہے، پھر اس کو مہر بھی دیتا ہے، لیکن عورت مہر وصول کرتی ہے اور کچھ دیتی بھی نہیں ہے مرد کو۔ پھر آپ دیکھیے کہ مرد عورت کو نان نفقہ دیتا ہے، لیکن عورت اپنا خرچہ مرد سے وصول کرتی ہے، مرد کو دینے کی پابند نہیں ہے۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ مرد عورت کے ساتھ اولاد کو بھی نان نفقہ دینے کا پابند ہوتا ہے۔ اولاد کی معاشی ضروریات کے لیے اسلام نے عورت کو پابند نہیں بنایا۔ مرد باپ کے بعد ماں بہنوں کے نان نفقہ، تعلیم، شادی اور دیگر خاندانی معاملات کی ذمہ داریاں اٹھاتا ہے۔ باپ کے جانے کے بعد عورت کو اپنی ماں بہنوں کی کوئی ذمہ داری اٹھانی نہیں پڑتی۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ مردوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے قوام بنایا ہے، ان کے اوپر اپنی بیوی بچوں کی بھی، اپنی فیملی کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے، دوسری طرف اپنے ماں باپ، بھائی بہن، چھوٹے بھائی بہن، فیملی کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے، تو دوہرا خرچ ہے ان کے اوپر۔ تو اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو ڈبل حصے دیے ہیں۔ تو اس پہ ہمیں کوئی اعتراضات نہیں ہونا چاہیے۔ اور آپ دیکھیے کہ عورتوں کو، آپ دیکھیں کہ ایک طرف سے میکے سے بھی حصہ مل رہا ہوتا ہے، اور پھر اگر وہ سسرال میں اس کے ہسبینڈ کو ڈبل حصہ ملا تو اس طرح سے کتنا ہو گیا، بہت زیادہ اس کے پاس ہو جاتا ہے، اور خرچ اس کو کہیں کرنا نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ کی حکمتیں ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے 2 لڑکیوں کے برابر لڑکے کا حصہ رکھا ہے۔ قرآن مجید نے لڑکیوں کو حصہ دلانے کا اس قدر اہتمام کیا ہے کہ لڑکیوں کو حصے کی اصل قرار دے کر اس کے اعتبار سے لڑکوں کا حصہ بتلایا ہے، اور بجائے للانثیین مثل حظ الذکر، یعنی 2 لڑکیوں کو ایک لڑکے کے حصے کے برابر فرمانے کے بجائے للذکر مثل حظ الانثیین، لڑکے کو 2 لڑکیوں کے حصے کے برابر کے الفاظ سے تعبیر فرمایا گیا ہے۔ جو لوگ بہنوں کو حصہ نہیں دیتے ہیں اور وہ یہ سمجھ کر دل نہ چاہتے ہوئے بھی شرما شرمی معاف کر دیتی ہیں کہ ملنے والا تو ہے ہی نہیں، تو کیوں نہ بھائیوں سے برائی لے، تو پھر ایسی معافی اور شرعی اعتبار سے معافی نہیں ہوتی ہے، ان کا حق بھائیوں کے ذمے واجب رہتا ہے۔ یہ میراث دبانے والے سخت گنہگار ہیں، ان کو کچھ بچیاں نابالغ بھی ہوتی ہیں، اور آپ دیکھیں کہ کئی بچیاں ایسی ہوتی ہیں جو بالغ ہی نہیں ہوتی، اور ان کو حصہ نہ دینا دوہرا گناہ ہے۔ ایک تو گناہ شرعی وارث کے حصے کو دبانے کا، اور دوسرا یتیم کے مال کو کھانے کا۔ فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثُ مَا تَرَكَ، پھر اگر عورتیں 2 سے زیادہ ہوں تو میت نے جو چھوڑا ہے اس میں سے 2/3 ان کے لیے حصہ ہے۔ یعنی اگر لڑکا اولاد نہ ہو، صرف لڑکیاں ہوں اور 1 سے زیادہ ہوں، تو مورث کے مال میں سے ان کو 2/3 ملے گا، جس میں سب لڑکیاں برابر کی شریک ہوں گی، اور باقی 1/3 دوسرے وارثوں جیسے میت کے ماں باپ، بیوی یا شوہر وغیرہ میراث کے حقداروں کو ملے گا۔ 2 لڑکیاں اور 2 سے زیادہ سب 2/3 میں شریک ہوں گی۔ 2 لڑکیوں سے زیادہ کا حکم تو قرآن کریم کی آیت نے واضح طور پر ذکر کیا ہے، اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باہر نکلے، اتنے میں ہمارا گزر ثواف میں ایک انصاری عورت پر ہوا۔ وہ عورت اپنی 2 لڑکیوں کو لے کر آئی اور کہنے لگی، اے اللہ کے رسول، یہ دونوں لڑکیاں ثابت بن قیس یعنی میرے شوہر کی ہیں، جو آپ کے ساتھ جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے۔ ان لڑکیوں کا چچا ان کے پورے مال اور ان کی میراث پر خود قابض ہو گیا ہے، اور ان کے واسطے کچھ بھی نہیں باقی رکھا ہے۔ اس معاملے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ کی قسم، اگر ان لڑکیوں کے پاس مال نہ ہوگا تو کوئی شخص ان کو نکاح میں رکھنے کے لیے تیار نہ ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، اللہ تعالیٰ تیرے حق میں فیصلہ فرما دے گا۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر جب سورہ نساء کی یہ آیت نازل ہوئی، یوصیکم اللہ فی اولادکم،
नाजिल हुई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस औरत को और उसके देवर को बुला लाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़कियों के चचा से फरमाया कि लड़कियों को कुल माल का 2/3 हिस्सा दो और उनकी माँ को 8वां हिस्सा, और जो बचे वो तुम खुद रख लो। व इन कानत वाहिदतन फलहन निस्फु, और अगर वो अकेली हो तो आधा तरका उसके लिए है। एक बेटी वारिस हो तो आधा तरका उसका है, यानी बेटी का है, और बाकी माल उसबा को मिलेगा। यानी अगर लड़की एक ही है तो पूरी जायदाद का आधा हिस्सा उस बच्ची को मिलेगा, उस लड़की को मिलेगा, और बाकी सारा जो हिस्सा है दूसरे लोगों को मिलेगा। यानी अगर मरने वाले ने अपनी औलाद में सिर्फ एक लड़की छोड़ी है और औलाद में से लड़का बिल्कुल नहीं है, तो उसको उसके बाप के छोड़े हुए मीरास से उसको बच्ची को आधा हिस्सा मिलेगा और बाकी दूसरे वारिसों को मिलेगा। वली आबा वही लेकुल्ली वाहिदी मिन हुमस सुदुस मिम्मा तरका इनकाना लहू वलद, और मैयत के माँ बाप माँ बाप में से हर एक के लिए छठा हिस्सा है उसमें से जो उसने छोड़ गया, और अगर उसने उसकी औलाद हो और अगर मैयत साहिब औलाद हो तो उसके बाप का भी छठा हिस्सा है और माँ का भी छठा हिस्सा है। तो यहाँ पहली सूरत बताई गई कि अगर मैयत की औलाद भी हो और वालिदैन भी हो तो वालिदैन में से हर एक का छठा हिस्सा है। फ़इन लम यकुल लहू वलद व वारिसहु अबवाहु फलिउम्मिहि सुलुस, फिर अगर उसकी कोई औलाद ना हो और उसकी वारिस उसके वालिदैन हो तो उसकी माँ का 1/3 हिस्सा है। अगर मैयत साहिब औलाद ना हो और वालिदैन ही वारिस हो तो बाप के लिए 2/3 हिस्सा है और माँ के लिए 1/3 हिस्सा है। आप देखिए कि यहाँ पर दूसरी सिचुएशन आई कि यहाँ पर औलाद ना होने की सूरत में बाप का 2/3 और माँ का 1/3 हिस्सा हो गया। इतना ज़्यादा माँ-बाप का हिस्सा है मैयत के ना। लेकिन आप देखें कि हमारे यहाँ उल्टे तरीके राइज हैं। जैसे ही शौहर का इंतकाल होता है, बीवी ये समझती है कि पूरा का पूरा माल मेरी मिल्कियत में है। अब बस ये माल मेरा है और मेरे बच्चों का ही होगा। बीवी वालिदैन को कुछ देना पसंद नहीं करती है, और इस्लामी अहकामात तो हमारे यहाँ फ़ॉलो ही नहीं किए जाते हैं, और एक तरह से ये भी नाइंसाफ़ी होती है। कोई भी ऐसी ख़ातून हो जिनके शौहर का इंतकाल हुआ हो, उनको चाहिए कि वो इस्लामी तरीक़े से विरासत की तक़सीम करें। अगर वालिदैन ज़िंदा हो या वालिदैन में से कोई एक हो ज़िंदा हो तो उसको भी हक़ मिलेगा, और अगर औलाद है तो औलाद को भी हक़ मिलेगा। औलाद ना होने की सूरत में ज़्यादातर वालिदैन और बहन-भाइयों को जाएगा, और जो बीवी का हिस्सा है, वो बीवी को मिल जाएगा। फ़इन कान लहू इख़्वतुन फ़लिउम्मिहि सुदुस, फिर अगर उसके भाई-बहन भी हों, तो उसकी माँ का छठा हिस्सा है। अगर मैयत साहिब औलाद ना हो लेकिन भाई-बहन हो, तो माँ के लिए 1/6 यानी 1/6 हिस्सा है और बाप के लिए 5/6 हिस्सा होगा। मिन बादिही मिन बादी वसीयति यूसी बिहा औ दैन, उस वसीयत के बाद जो वो कर जाए या कर्ज के बाद। मीरास में से हिस्सा तब निकाले जाएंगे जब मैयत की वसीयत पूरी कर दी जाए, जब उसका कर्ज अदा कर दिया जाए। अगर मैयत ने बीवी को महर नहीं दिया है तो सबसे पहले तरका में से बीवी का महर भी दिया जाएगा। जब भी कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नमाज़ी जनाजा के लिए दरख्वास्त करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले दरियाफ़्त करते थे, क्या उस पर कोई कर्ज़ तो नहीं? अगर उस पर कर्ज़ होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते सहाबा में से कि तुम पढ़ा दो, और अगर कर्ज़ नहीं होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद नमाज़े जनाज़ा पढ़ाते। लिहाज़ा कोशिश किया करें कि हमारे ऊपर किसी भी तरीक़े का कोई कर्ज़ ना रहे। अगर कर्ज़ है खुदा ना ख़ास्ता तो उसको लिख कर महफ़ूज़ रखें और ये वसीयत कर दें कि जैसे ही आप फ़ौत होते हैं तो ये कर्ज़ है, इसको जो वारिस हैं इसको वो जल्द से जल्द अदा करेंगे, या मेरा जो 1/3 है उसमें से मेरा कर्ज़ अदा किया जाएगा, या मेरी प्रॉपर्टी है उसमें से ये कर्ज़ अदा कर दिया जाएगा। इसी तरीके से वसीयत करके रख लें।
आबाउकुम व अबनाउकुम ला तदरूना अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़आ, तुम्हारे बाप हों या तुम्हारी बेटे हों, तुम नहीं जानते कि उनमें से नफ़ा पहुंचाने में तुम्हारे ज़्यादा करीब कौन है। विरासत के हवाले से गलतफहमी की वजाहत की गई है। असल मसला ये नहीं कि कौन तुम्हारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है और कौन फ़ायदेमंद नहीं है। असल मसला तो दीन, कानून और शरीयत का है। जो हिस्से मुकर्रर हैं अल्लाह ताला ने मुकर्रर किए हैं। अल्लाह ताला ही माँ बाप को भी अल्लाह ताला ही ने माँ बाप को पैदा किया है और अल्लाह ताला औलाद को भी उसने पैदा किया है और उसी ने अल्लाह ताला ने क्या है हम सबको ये विरासत दी, दौलत दी है और फ़राइज़ आयत करने वाला भी वही है। वो सब हकीकतों से वाकिफ़ है। तो इस आयत में जो लफ्ज़ आया है अक़रब, तो विरासत में हमेशा ये उसूल मद्देनज़र रखा गया है कि तमाम तफ़सीर की कुतुब में और विरासत के टर्म में ये एक उसूल बयान होता है कि अल अक़रब फ़ल अक़रब का उसूल इस्तेमाल किया जाता है। यानी जो सबसे करीबी रिश्तेदार होगा पहले उसका हक़ होगा और करीबी रिश्तेदारों की मौजूदगी में दूर के रिश्तेदार वारिस नहीं हो सकते हैं। विरासत अल्लाह ताला का फ़ैसला है और उसमें गहरी हिकमत और मसलहत है जब इंसान का इल्म महदूद है। अगर विरासत के हिस्से तुम्हारी अक़ल और तुम्हारे इख्तियार के मुताबिक बनाए जाते तो इस कदर नुकसान पहुँचता जिसे अल्लाह ताला ही जानते, क्योंकि अक़ल हमारी क्या है नाक़िस है। फ़रीदतम मिनल्लाह, ये अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर किया हुआ है। इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा, यकीनन अल्लाह ताला हमेशा सब कुछ जानने वाला है, कमाल हिकमत वाला है। आयत देखें, आयत नंबर है 12। और तुम्हारी बीवियां जो कुछ छोड़ जाएं उसका आधा हिस्सा तुम्हारा है, बशर्ते कि उनकी कोई औलाद जिंदा ना हो, और अगर उनकी कोई औलाद हो तो उस वसीयत पर अमल करने के बाद जो उन्होंने की हो, और उनके कर्ज की अदायगी के बाद तुम्हें उनके तरके का चौथाई हिस्सा मिलेगा। और तुम जो कुछ छोड़ कर जाओ उसका एक चौथाई उन बीवियों का है, बशर्ते कि तुम्हारी कोई औलाद जिंदा ना हो, और अगर तुम्हारी कोई औलाद हो तो उस वसीयत पर अमल करने के बाद जो तुमने की हो और तुम्हारे कर्ज की अदायगी के बाद उनको तुम्हारे तरके का 8वां हिस्सा मिलेगा। और अगर वो मर्द या औरत जिसकी मीरास तकसीम होनी है ऐसा हो कि ना उसके माँ बाप जिंदा हो ना औलाद, और उसका एक भाई या एक बहन जिंदा हो, तो उनमें हर एक को छठे हिस्से का हकदार है। और अगर वो इससे ज्यादा हो तो वो सब एक तिहाई में शरीक होंगे, मगर जो वसीयत की गई हो उस पर अमल करने के बाद और मरने वाले के जिम्मे जो कर्ज हो उसकी अदायगी के बाद, बशर्ते कि वसीयत का कर्ज के इकरार करने से उसने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया हो। ये सब कुछ अल्लाह ताला का हुक्म है और अल्लाह ताला हर बात का इल्म रखने वाला है, बुर्दबार है। अब यहाँ से अज़वाज के बारे में अहकामात आ रहे हैं कि अल्लाह तबारक ताला ने शौहरों को खिताब करके फरमाया है कि अगर तुम्हारी बीवियां माल छोड़कर मरें और उनकी औलाद ना हो तो तुम्हें आधा माल मिलेगा, और अगर उनकी औलाद होगी तो तुम्हें चौथाई हिस्सा मिलेगा। लेकिन विरासत की तकसीम कर्ज की अदायगी और वसीयत की तनफीस के बाद होगी। और अगर तुम्हारी कोई औलाद ना हो तो तुम्हारा तरका का तुम्हारी बीवियों को चौथा हिस्सा मिलेगा, और अगर तुम्हारी कोई औलाद होगी तो उन्हें तुम्हारे तरके का 8वां हिस्सा मिलेगा, और ये तरका उन्हें कर्ज की अदायगी और वसीयत की तनफीस के बाद मिलेगा। वलकुम निस्फु मा तरका अज़वाजुकुम इल्लम यकुल लहुन्ना वलद, और जो तुम्हारी बीवियां छोड़ जाएं उसमें से तुम्हारा आधा हिस्सा है अगर उनके लिए कोई औलाद ना हो। फ़इन कान लहुन्ना वलदुन फलकुमुर रुबु मिम्मा तरकना मिन बादि वसीयतिन यूसीना बिहा औ दैन, फिर अगर उनके लिए औलाद हो तो तुम्हारे लिए उसमें से चौथाई हिस्सा है जो उन्होंने छोड़ा है, उस वसीयत के बाद जो वो कर्जा या कर्ज की अदायगी के बाद। बीवी साहिबे औलाद फौत हुई तो वसीयत और कर्ज की अदायगी के बाद शौहर को 1/4 हिस्सा मिलेगा। वलहुन्ना रुबु मिम्मा तरकतुम इल्लम यकुल लकुम वलद, और उनके लिए चौथाई हिस्सा है उसमें से जो तुमने छोड़ा अगर तुम्हारी कोई औलाद ना हो। शौहर बे औलाद
فوت ہو گیا تو بیوی کو 1/4 حصہ ملے گا. فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُم مِّن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ. پھر اگر تمہارے لیے کوئی اولاد ہو ان کے لیے ان میں سے 8واں حصہ ہے جو تم نے چھوڑا اس وصیت کے بعد جو تم کر جاؤ یا قرض کی ادائیگی کے بعد شوہر صاحب اولاد فوت ہو تو وصیت اور قرض کی ادائیگی کے بعد بیوی کو 1/8 حصہ ملے گا. یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَدٌ. اور ان کے لیے چوتھائی حصہ ہے اس میں سے جو تم نے چھوڑا اگر تمہاری کوئی اولاد نہ ہو اور شوہر بے اولاد فوت ہو گیا تو بیوی کو 1/4 حصہ ملے گا. تو 1/4 بیوی کو حصہ ملے گا اور اگر کسی شوہر کی 4 بیویاں ہیں تو سب کو 1/4 ملے گا ایسا نہیں ہے. تو چاروں بیویوں کو 1/4 حصہ ملے گا. اس 1/4 میں سے ان چاروں بیویوں کو تقسیم کیا جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں ارشاد فرما رہے ہیں وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ. اور اگر کوئی مرد جس کا ورثہ لیا جا رہا ہے جس کے نہ ماں باپ ہے اور نہ اولاد ہے یا وہ کوئی عورت ہو یا اس کے لیے ایک بھائی یا ایک بہن ہو تو دونوں میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہے. تو یہاں پر کلالہ کے احکامات بتائے گئے ہیں. کلالہ اس شخص کو کہتے ہیں جس کے نہ باپ ہو اور نہ اولاد ہو. کلالہ وہ شخص ہے جس کے نہ والدین ہو اور نہ دادا دادی اور نہ اولاد ہو نہ پوتے پوتیاں. خواہ وہ میت مرد ہو یا عورت وہ کلالہ ہے. البتہ اس کے بہن بھائی ہو سکتے ہیں. کلالہ سے مراد وہ میت ہے جس کا باپ ہو نہ بیٹا. اور کہا جاتا ہے کہ کلالہ کلر سے مستشق ہے جس کے معنی یہ ہیں کہ تھک جانا. گویا اس شخص تک پہنچتے پہنچتے سلسلہ نسب اور نسل تھک گیا ہو اور آگے نہ چل سکے تو اس کو کلالہ کہتے ہیں. تو کلالہ ایسے شخص کو کہتے ہیں جس کے نہ والدین ہو اور نہ ہی دادا دادی اور پھر نہ اولاد ہو اور نہ ہی پوتا پوتی. خواہ وہ میت مرد ہو یا عورت وہ کلالہ ہے. اور اس کے بھائی بہن ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو بھائی بہنوں میں کلالہ کی جو پراپرٹی وہ تقسیم ہو سکتی ہے. تو بھائی بہنوں کی بھی 3 طرح کی قسمیں ہیں. تو بھائی بہن بھی 3 قسمیں ہوتی ہیں ان کی. پہلی ہوتی ہے عینی یعنی حقیقی. عینی بھائی بہن یعنی حقیقی بھائی بہن جس کو ہم لوگ سگے کہتے ہیں یعنی جن کے والدین ایک ہو. پھر دوسری کیٹیگری ہے الاتی یا سوتیلے بھائی بہن جن کی مائیں الگ الگ ہوں لیکن باپ ایک ہو. تیسری قسم ہے اخیافی یعنی ایسے سوتیلے بہن بھائی جن کی ماں ایک ہو اور باپ الگ الگ ہو. فَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصَى بِهَا أَوْ دَيْنٍ. پھر وہ اگر بہن بھائی اس سے زیادہ ہوں تو وہ سب 1/3 میں شریک ہوں گے وصیت کے بعد جو کی جائے یا قرض کی ادائیگی کے بعد. کلالہ کے 1 سے زائد بہن بھائی ہوئے تو کل ترکے 1/3 حصے میں وہ سب شریک ہوں گے وصیت اور قرض کی ادائیگی کے بعد. غیر مضارہ بشرطے یہ کسی کا نقصان نہ کیا گیا ہو. وصیت میں زر رسانی یہ ہے کہ مستحق رشتہ داروں کو حقوق ضائع کیے جائیں. جو مستحق اللہ تبارک تعالیٰ نے جن کو حق دینے کا کہا ہے پراپرٹی کا ان کو حق نہ دیا جائے. پراپرٹی سے بے دخل کر دیا جائے عاق کر دیا جائے. یہ تمام جو طریقے ہیں غیر مضارہ کی کیٹیگری میں آتے ہیں. وصیتی من اللہ تعالیٰ کی طرف سے وصیت ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے ہر حقدار کو اس کا حق عطا فرما دیا ہے لہٰذا اب کسی وارث کے لیے وصیت نہیں کی جا سکتی ہے. ابو داؤد کی حدیث ہے 2870. واللہ علیم حلیم اور اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا ہے نہایت بردبار ہے. آیت نمبر 13 ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہے اور جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا وہ اسے جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی. ان میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. حدود اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کی حدود یہ ہے کہ یعنی
یہ وہ حصے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے وارثوں کے لیے ان کی میت سے قرابت اور ان کی ضرورت اور میت کے نہ ہونے کی صورت میں ان کی ضرورت کے پورا نہ ہونے کے سبب مقرر فرما دیے ہیں۔ تو یہ احکام اللہ کی مقرر کردہ حدود ہیں، لہٰذا ان سے تجاوز نہیں کیا جائے۔ یعنی کہ حدود حد کی جمع ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی شریعت اور اس کے احکامات ہیں، اور اس نے اپنے بندوں کے لیے مقرر کیے ہیں تاکہ وہ ان پر عمل کرے اور ان سے تجاوز نہ کرے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو کوئی اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا، وہ اسے جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ وَذَلِكَ فَوْزُ الْعَظِيمُ، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ آیت 14۔ اور جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا، اس کی حدوں سے نکل جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو آگ میں داخل کرے گا جس میں وہ ہمیشہ رہنے والا ہے، اور اس کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ یہ ایک بڑی خوفناک آیت ہے۔ اس میں ان لوگوں کو ہمیشگی کے عذاب کی دھمکی دی گئی ہے جو اللہ تعالیٰ کے مقرر کیے ہوئے قانون وراثت کو بدل دیتے ہیں۔ افسوس ہے کہ اس قدر وعید ہوتے ہوئے بھی آج مسلمانوں نے بالکل یہودیوں کی طرح اللہ کے قانون کو بدل ڈالا ہے۔ مثلاً کہیں پر عورتوں کو بالکل ہی جائیداد سے حصہ نہیں دیا جاتا ہے، یا کہیں پر بڑا بیٹا جائیداد پر قابض ہو جاتا ہے، یا بعض جگہ لڑکا اور لڑکی کے حصوں کو برابر کر دیا گیا ہے۔ تو یہ تمام طریقے سے ہیں اللہ تعالیٰ کی حدوں کو کراس کرنا ہے۔ تو جو بھی کوئی اللہ کی حدوں کو کراس کرے گا تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے، رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے تمام احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان میراث کی جو حق بانٹنے اور یہ تمام جو اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام احکامات پر ہم سب کو عمل کرنے کی پوری توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک تعالیٰ اپنی نافرمانیوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔